नौजवान भाई अजीज बच्चों, अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानुहु अम्मा वालहु का भी हिसाब और बेशुमार शुक्र कि जिसने हमें अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमाया और अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमाकर अपने प्यारे महबूब तालिबुल मतलूब आक़ा नामदार मदनी ताजदार ताजदार अरबोजम फ़ख्र बनी आदम व आदम हादी सुबुल खैरुर रसूल अहमद मुजतबा और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से पैदा फरमाया। आज 10 शाबानुल मुअज़्ज़म है और इस माह की 14 और 15 की दरमियानी शब, जिसे शब बरात के नाम से याद किया जाता है, लैलतुल मुबारका भी इसको कहते हैं, लैलतुल रहमान भी इसका नाम है, लैलतुल शक भी इसका नाम है। तो शब बरात, शब फारसी का लफ्ज़ है, रात को कहते हैं, तो बरात कहते हैं निजात को। तो गोया शब बरात से मुराद क्या है? नजात की रात। क्या है जी? नजात की रात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये गालिबन मंगल और बुध की दरमियानी शब जो है ना, वो ये बन रही है लैलतुन निस्फ़ मिन शाबान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर रात में ना एक घड़ी रखी है जो कबूलियत की घड़ी है हर रात में, लेकिन वो रात के आखिरी पैर में है कि जब अल्लाह ताला की रहमत जो है वो सदाएं देती है कि है कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला कि मैं उसे बख्श दूं। हर रात में एक कबूलियत की एक घड़ी है। ठीक हो गया? अच्छा, उलमा ने इसमें भी बात की है कि रात अफजल है कि दिन अफजल है, क्योंकि रात के वक्त के दो हिस्से हैं, एक रात और एक दिन। उलमा ने इस पर भी बात की कि दिन अफजल है कि रात अफजल है। अब रात जो है, अब देखें कि रात में मैंने अर्ज किया कि हर रात में अल्लाह ताला ने कबूलियत की एक घड़ी रखी है जब वो लोगों की दुआएं कबूल फरमाता है। ठीक हो गया? दिनों में ना जुम्मे का दिन है सिर्फ, जिसमें अल्लाह पाक ने एक घड़ी रखी है कि जिसमें वो दुआ कबूल फरमाता है। दिनों में एक दिन है, वो है जुम्मतुल मुबारका का दिन। ठीक है? तो सैयदा तय्यबा ताहिरा जो है वो इसलिए असर के बाद वो बैठ जाती थी मुसल्ले पे, मगरिब तक वो तस्बीह अज़कार में वो वक्त जो है वो गुजारती थी। तो कईयों ने कहा कि वो भी घड़ी खैर दिन में है, शाम होने से पहले पहले जुम्मों का दिन इतना फजीलत वाला बरकत वाला है, अल्लाह ताला ने इसमें एक घड़ी रख दी कि जिसमें दुआ कबूल फरमाता है। तो हर रात में कबूलियत की घड़ी है। तो जब ये तकसीम होगी कि हर रात में कबूलियत की घड़ी है, तो दिन 7 दिनों में एक दिन है जुम्मा का दिन, तो फिर इस तनाजुर में रात अफजल हुई, इस तनाजुर में फिर क्या हुई? रात। इसीलिए अल्लाह पाक ने ये नहीं कहा कि मेरे बंदे सारा दिन जागते रहते, हंसते रहते, भजते रहते। फरमाया वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। मेरे बंदे हैं, उनका मामूल ये है कि वो सारी सारी रात, सारा सारा दिन नहीं, सारी सारी रात सजदों में और क़याम में गुजार देते हैं। अच्छा, तो अब कबूलियत की घड़ी, लेकिन ये जो अब रात आ रही है ना, जिसको शब बरात आप कहते हैं, वो ऐसी अजमतों वाली बरकतों वाली रात है। अब देखिए, वो जो कबूलियत की रात है, हर रात में कबूलियत की घड़ी है, वो आखिरी पैर में है। ये इतनी अजमत बरकत रहमत वाली घड़ी है। अब उसमें जो है नेकोकार तो उठ जाएंगे, तहज्जुद गुजार तो उठ जाएंगे, वली गौस कुतुब अबदाल तो उसको अवेल कर लेंगे, गुनहगार सोए के सोए गफलत में रह जाएंगे। अल्लाह ताला ने साल में ये शब बरात की सूरत में एक रात ऐसे अता फरमाई कि हर रात में जो रहमत की सदा बुलंद होती है वो रात के आखिरी पैर में होती है। ये ऐसी बरकत वाली रात है कि इधर सूरज गुरूब होता है, सदाएं बुलंद होनी शुरू हो जाती हैं। है कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला, मैं उसे बख्श दूं। है कोई मग़फ़िरत की हाजत रखने वाला, मैं उसको बख्श दूं। ये सरे शाम ही, ताकि कोई गुनहगार है, सियाकार है, बदकार है, उदों तो उठे ही होता ना। तो गोया कि अल्लाह ताला हर रात में
ہر رات میں رحمت تقسیم فرماتا ہے، اور یہ جو شب برات ہے اس میں رحمتیں تقسیم نہیں ہوتی، رب رحمتیں لٹاتا ہے، اور یہ صبح تک یہ صدائیں آتی رہتی ہیں۔ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی؟ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے قدرت کے مطابق نزول جلال فرماتا ہے آسمان دنیاوی پہ۔ دیکھیں نا، رب تو ہر جگہ نا جی، اس کے جلوے ہر جگہ ہیں، لیکن اس کی وہ خصوصیت کیا ہے کہ آسمان دنیاوی پہ نزول جلال فرماتا ہے، پھر وہاں سے ہے کوئی۔ اب دیکھیں میری بات سنیں، بازار میں کوئی جا رہا ہے، کوئی مانگتا ہے تو سخی بھی جا رہا ہے کہ ہے کوئی سخی رب کے نام سے دینے والا؟ آتی ہیں صدائیں سنتے ہیں نا، ہے کوئی سخی رب کے نام سے دینے والا؟ تو کوئی بھی دے تو کوئی جلدی جھونڈے نے ہوندے سخی نے، جلدی جھونڈے نے نہیں دے پاندے۔ توجہ ہے، یا دے کے آئے ہوندے نے جی اج کا کوٹا پورا ہو گیا، اینج بھی سخاوت ہے نا لمیٹڈ، انہوں سخاوت نہیں کرتے لمیٹڈ ہوئے، سخاوت نہیں آتے رہے اپنے منہ چلو والا کٹ کے آنے والے دے چلنا۔ خیر یہ ایک الگ بات ہے، ایک الگ موضوع ہے، لیکن صدائیں دے رہا مانگنے والا ہے کوئی سخی اللہ کے نام پہ دینے والا ہے، کوئی مجھے دینے والا دے رہا ہے، کوئی دے نہ دے، لیکن سوچو جے سخی آپ صدا لان لگ پے اے کوئی لین والا لگ بھائی ہم تو یہ بھی نہیں مان سکتے، میں تو نہیں کم از کم مان سکتا، آپ مان سکتے ہیں کہ کوئی مانگنے والا مانگے سخی منگڑ تے نہ دے، میں تو یہ بھی نہیں مانتا، وہ سخی کہتا ہے منگڑ والا مانگ رہا ہے، جے تو دینے والا تے دے، میں تو سخی وہ نہیں مانتا، جہاں کوئی منگے تے نہ دے، ادھر تو معاملہ ہی ہو رہا، سخی آپ سے نال آ رہا ہے، وہ ہے کوئی لین والا میں دینے والا۔ تو اب آپ سمجھ جائیں کہ یہ صدائیں لگ رہی ہیں، ہے کوئی رزق مانگنے والا ہے، اسے مانگو صحیح، تم منگنا نہ بن تو میں تم دیا گا، کیوں؟ کیونکہ تم مانگ جو تو منگنا ہے، میں کہنا کسی کو لے کے دینا ہے، میرے کول میں آپ مالک ہاں۔ توجہ ہے آپ کی کوئی نہیں ہے؟ تو اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکتیں، حضور نے فرمایا معروف حدیث ہے، کتنے گنہگاروں کو معاف فرماتا ہے، سنے نا ذرا، بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر، یہ سنیے نا حدیث پاک آپ نے، اما عائشہ صدیقہ حبیبہ سے روایت ہے کہ اس رات اللہ تعالیٰ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ، بتانا کثرت مقصود تھا، بنو کلب کا نام کیوں لیا، بکریوں کا نام کیوں لیا، بالوں کا نام کیوں لیا؟ صرف کثرت ظاہر کرنی تھی، کیونکہ بنو کلب ایسا قبیلہ تھا جن کے پاس بکریاں بہت زیادہ تھیں، تو پتہ لگا پہلے بکریاں تو پتہ لگ جائے، تو جڑا بکریاں گن لینا ان کو اگلی گل ان نہیں والا تو بھی زیادہ، تو نہ کو وال مائی دا لال گنے تو نہ وہ گنہگار گن سکتا جڑے رب نے بڑے بڑے بندے لیلے پالتے ہیں چھترے، بڑے بڑے شوقین لوگ، مطلب کوئی بندہ لیا دے ہوئے شوقین، انہوں بکرے دے سارے فنکشنوں کا پتا ہوئے گا، مجھ سے مانوس ہے، کھانے کا بھی اس کو پتا ہے، سارا کچھ پتا ہے، والا انہوں بھی نہیں پتا ہونا، تو جی تسی انہوں پوچھو باہر نہیں گنے وہ تو مذاق اڑائے گا، گنا جی میں گنا بھی تو میں گن نہیں سکتا کہڑے پاسے منو لا رہے ہیں، یہ کام ہے جڑا کیتے بھی نہ ہوئے، نہیں سمجھ آ رہی، یہ نہیں وہ پہلے پتا ہوتا نا، تم مجھے شروع میں بتا دیتے تو اٹ ول ٹیک اے ٹائم، اس کو وقت لگتا ہے، میں تسلی سے گن لیتا، یہ وقت جلدی میں تمہیں کیا کروں، ایک دن بھی کافی نہیں، 2 دن بھی، تم مجھے کو مہینہ دو پہلے بتاتا، نہیں تسی انہوں پورا سال بھی دے دیو، انہیں ہاتھ کھڑے کر چھڑنے، انہیں کی کرنا ہے جی ہاتھ، جتنے لوگ ہاتھ کھڑے کرتے ہیں اتنے تو رب دی رحمت ہاتھوں سے پھڑنی ہے۔ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کیسی تمثیل دی آپ نے، کیسی مثال آپ نے دی کہ ان بکریوں کے بالوں کی تعداد لگتا رہا بال تو سمجھ آ رہی تو ان کے کوئی نہیں آ رہی، مطلب کہ کثیر تعداد میں۔ اب کچھ لوگ ایسے بدبخت بھی ہیں کہ جو اس برکت سے بھی محروم رہ جاتے ہیں، اس رات کی رحمت سے بھی محروم۔ اب احادیث مبارکہ کا خلاصہ آپ کے سامنے میں پیش کر دوں، وہ کون کون لوگ ہیں جو اس رات میں بھی نعوذ باللہ محروم رہ جاتے ہیں۔ اب احادیث میں کسی میں 2 کا تذکرہ ہے، کسی میں 3 کا تذکرہ ہے، کسی میں 4 کا تذکرہ ہے، میں سارا آپ کے سامنے اس کا سینٹرل آئیڈیا کنکلوژن پیش کرتا ہوں کہ جو لوگ اس رات میں بھی محروم رہتے ہیں وہ ذرا احتساب کریں اپنا۔ سب سے پہلے شراب نوش جو ہے، شراب پینے والا، اس کی بخشش نہیں ہوگی جس رات میں۔ اب اسی زمرے میں ہوتا ہے بعض کا کہ کچھ جدید نشے بھی نکل آئے ہیں، نہیں کہ شراب ہی باقی تو کے رکھوا نہیں،
وہ ایک اصول شریعت نے دے دیا، کل مسکر حرام، ہر نشاور چیز جو ہے وہ حرام ہے، جس کا بھی عقل پہ غلبہ آ جائے گا، جو بھی آپ کو نشہ دے گی چیز وہ حرام ہے، وہ اسی زمرے میں آئے گی۔ بڑی بڑی جدید چیزیں بھی نکل آئی ہیں، ڈیٹیل کی ضرورت نہیں، آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو یہ شراب نوش اس کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی۔ دوسرا والدین کے نافرمان، دھیان نہ رکھو، جڑی یہ بڑی عام چیز ہوئی پئی ہے، والدین کا نافرمان، اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی۔ اور یہ والدین کے نافرمان، یہ بھی بات ذہن میں رکھیں اور لوگوں کے ذہن میں ڈالیں بھی آپ کہ یہ ان گناہوں میں سے گناہ ہے کہ جس کا اللہ تعالیٰ جو ہے آخرت میں تو جو عذاب ہونا ہے دنیا میں بھی اس کا عذاب شروع ہو جاتا ہے۔ ہاں، اس کی اپنی اپنی صورتیں ہوتی ہیں۔ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ کوئی نہیں آ رہی؟ لہذا جن کے والدین ان سے ناراض ہیں یا ان کی گستاخی کر بیٹھے ہیں، وہ جمعہ پڑھ کے فوراً انہوں نے بارگاہ جاؤ، زندہ نے یا ہاتھ نے پیر چومو، بوسا دیو، پچھلی معافی منگو، اگوں حرامزدگی نہ کرن دا عہد کرو، ٹھیک ہو گیا نا؟ جنہوں نے فوت ہو چکے نے انہوں نے قبر جاؤ، انہوں نے روح کو معافی منگو۔ بات آپ کو سمجھ آ رہی؟ ان کی والدین تے ایسا تحفہ ہے، ایسا تحفہ ہے، اسی قبر تے جانے نا ایسے چلا کے جانے نا، دعا کریں گے اللہ ان کے لیے آسانی کرے گا، بھائی انج ہی گل ہے نا، جاواں گے فاتحہ پڑھاں گے، اللہ صاحب قبر لیے آسانی پیدا کرے گا، منازل آسان کرے گا، مراحل آسان کرے گا، معاملات آسان کرے گا، قبر کی کشادگی ہوئے گی، یہ وسیع ہوئے گی، یہ جنت کی کیاری ہوئی، انج ہی گل ہے۔ آمنہ دے لال حسین جان نے فرمایا من زارا قبر ابویہ او احدہما فی یوم الجمعہ، جن نے جمعے والے دن ماں پیو دوواں یا دوواں چوں ایک دی قبر دی زیارت کی تھی، سبحان اللہ، گھر جا کہہ دینا، ہاں زیارت کی تھی، پڑھن پڑھائی دی گل ہی کوئی نہیں، فاتحہ پڑھی، یاسین پڑھی، وہ پیکج وکھرا ہے، جنہیں چھڑی زیارت کی تھی۔ میں انہوں نے پوچھنا چڑھے آندے نے یہ قبر پہ کیا لینے جاتے ہو؟ اور میں کہا ماں پیو دی قبر دی ڈھیری دی زیارت کر لو۔ بھیا کتنے نہیں آخیا ماں پیو نیک ہو سکتا گنہگار ہو، یہ بھی نہیں آخیا کہ اتنے کچھ پڑھنا ہے، ہو سکتا جان والا انپڑھ ہوئے، کیا بس زیارت کرنی ڈھیری دی تو مولا لبے گا کی؟ کیا کتب اللہ غفر لہ وَكُتِبَ بَرًّا، اللہ تعالیٰ وہ دے گناہ بھی معاف کر دے گا کہ انہوں اپنے ولیاں سے شامل بھی کر لے گا۔ ایسی صرف ڈھیری دی زیارت کرنی جمعے سے جمعے جا کے تو کی ہونا؟ گناہ بھی معاف، نہیں سمجھ آ رہی؟ تے ولیاں جو برا ولیاں دی جماعت سمجھ آ رہی؟ آ رہی؟ تے انہاں دی قبر جان تے جنہاں دی ڈھیری تکن دا زیارت کرن دا ایڈا انعام ہے کہ تینوں بخشش دا پروانہ پہ لبدا ہے، تینوں ولیاں دے وچ اینٹری بھی لبدی ہے، تے جیندے جی جڑا انہاں دی زیارت کرے گا او دا معاملہ تے مرتبہ کی ہوئے گا؟ تو اے جڑے بندے نے محروم نے اس چیز تو، وہ جڑے نے ایک ہے والدین دی نافرمانی، بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ دوسرا جو کبیرہ گناہوں پہ اصرار کرے، کبیرہ گناہوں پہ اصرار کرنا یعنی قائم رہنا، باز ہی رہنا، کیتی جانا، لگوٹا کس کے لگے رہنا، اس کو کہتے ہیں اصرار کرنا اس پہ، ٹھیک ہے نا؟ گناہ کبیرہ پہ کیا کرنا؟ اصرار کرنا، ٹھیک ہے؟ جو کر رہا ہے ہو جاتا ہے بندہ بشر گناہ ہو جاتا ہے، اس کو ڈٹ جانا، سمجھ آتی بھی نا؟ یہ تو اب گناہ کبیرہ کیا ہے؟ گناہ کبیرہ وہ ہے کہ جو مومن کو دوزخ میں لے جاتا ہے، کنوں جی؟ مومن دوزخ چ لے جاتا ہے، انہوں گناہ کبیرہ کہندے نے۔ وہ کافر جڑی وہ سارا کچھ ہی وہ تو ہے ہی ہو حساب نا، تے گل ہے تے گنہگار وہی ہوندا نا جڑا مسلمان ہوئے مومن ہوئے۔ نہیں سمجھ آ رہی؟ سمجھ آ رہی کوئی نہیں آ رہی؟ ٹھیک ہے نا؟ تو ایمان والا بات آپ کو سمجھ آ رہی؟ اور لیکن بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ایمان سے بھی بندے کو فارغ کر دیتے ہیں، یہ بھی دھیان رکھنا تسی۔ میں خیر ڈیٹیل ہو جائے گی، میں بندے پورے گنا لواں۔ اچھا جی، پہلا کہڑا ہے جی؟ شراب نوش، نشہ کرنے والا، دوجا والدین کا نافرمان، تیجا جناب گناہ کبیرہ پر اصرار کرنے والا، گناہ کبیرہ پر کیا کرنے والا؟ ہاں جی، تے چوتھا قطع رحمی کرنے والا۔ قطع رحمی کیا ہوتی ہے؟ رشتہ داروں کا ناتا توڑنا۔ اللہ تعالیٰ نے رشتے بنائے نے جوڑوں واسطے، انہیں لک توڑن دے بنے ہیں، اس کو قطع رحمی کہتے ہیں۔ سرکار نے فرمایا قطع رحم جڑا ہے وہ جنت تو کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ پائے گا۔ گل نہیں سمجھ؟ اسلام جو ہے ہمیں بھائی چارے کا درس دیتا ہے۔ مدینے کی جب ریاست قائم ہوئی تو کہڑے رشتے سن؟ سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ مہاجر نو ایک انسان دا بھائی بنایا، انما المؤمنون اخوۃ، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان دا بھرا ہے، یعنی جڑے نہیں سن بھرا بنایا تے قطع رحمی ہوندی بھرا بنے ہون تے انہوں جدا کرنا،
कटा नहीं करना। आपने कोई मसला हो जाता है, नाराज होना भी, वो भी ऑप्शन देती है, 3 दिन नाराज हो सकते हो तुम। कितने दिन बोलते नहीं, नवा प्रोग्राम है, 3 दिन तुम हाँ नाराज हो सकते हो। लेकिन अगर दुनियावी मामला हो, अगली गल सुनो, दुनियावी मामला है तो 3 दिन आप अपने भाई बहन उस रिश्तेदार से नाराज हो सकते हैं। अगर दीनी मामला है ना कि मसला वो शराब नोश है या बदकार है, कोई ऐसी चीज है खुदा ना खास्ता, तो आप फिर उसको अल्टीमेटम दे सकते हैं कि जब तक चीज तेरे खत्म ना हुई मैं तेरे कलाम नहीं करना, तो जब तक वो खत्म ना करे तो कलाम ना कर, शरीयत उसे गिरफ्त नहीं करेगी। दीनी मामले च लम्मा कर जिन्ना करना पता लगे रब की खातर तेरी दोस्ती है, रब की खातर दुश्मनी है, तो जियो तो चाहे मामला नहीं तो डेडलाइन कितनी है 3 दिन, तो जो है कोई नहीं है, तो कता रहमी करने वाला ये भी रहमत तो महरूम हो जाएगा। भाई हम गल को समझ आ रही है? अगे चलो तुसी जनाब, अगे जनाब शिरक करने वाला कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा भी किसी को इलाह मानता है, मबूद मानता है, उसकी जात या सिफात में किसी को शरीक करता है। हमारा अकीदा है अल्लाह ताला की न जात में कोई शरीक है ना उसकी सिफात में कोई, वो वाहदा शरीक है, वो वाहदा। तो जहां तक सिफात का जात तो वाहदा शरीक होगी ना, तो सिफात में थोड़ा गौर तलब बात है कि सिफात में अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी सिफात का मजहर बनाया है, लेकिन उसमें अकीदा क्या होगा आपका कि उसकी सिफात उसकी अताई है, उसकी जाती है। बंदे के पास सिफात क्या है? अताई है। उसकी सिफात उसके पास परमानेंट है, वो सिफात उसकी लाजवाल है, ला इंतहा है, ला महदूद है। बंदे ने दितियां ते है, महदूद ने भाई पालन वाला बनाया तो है अमीर बेनू, लेकिन महदूद है ना कि अपना टब्बर ही पालना है, तो अपने टब्बर का रब है, दूसरे का टब्बर का रब नहीं, तो वो जो रब है तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन है, वो ला महदूद है। माँ बाप को रब बनाया महदूद है, क्यों? अपने बच्चे वास्ते। समझो है कोई नहीं है। तो इंसान को सिफात दी महदूद और ये है अताई, अकीदा जब रखना तो फिर शिरक च नहीं। अल्लाह पाक ने महबूब सीधी सीधी सिफत मिराज की शब गुजरी है, अल्लाह ताला ने जितों होर तोहफे दिते ने ना गिफ्ट अपने महबूब नूं, रब ने अपने नाम ही अपने महबूब नूं ता फरमा छड़े। पता है आपको इस बात का? अल्लाह रहीम है, उसका महबूब भी रहीम है। हम कुरान पढ़ो ना, अल्लाह रऊफ है, उसका महबूब भी रऊफ है। इन्ना रब्बका लरऊफुर रहीम, रब रऊफ है, रब रहीम है। सूरह तौबा का एंड पर लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। इत्थे आगना के लाल रऊफुर रहीम है। दाता कहना शिरक है, हालांकि कुरान के कोई रब का दाता है ही नहीं, गौस कहना शिरक है। कुरान के हदीस की रब का गौस है नहीं, तो रूफ ते रब का कुरान से, रहीम ते कुरान से, खबीर ते कुरान से, करीम ते कुरान से। तो जो है कोई नहीं है, ये अल्लाह ताला ने नाम दे बंदा सारा कुछ देता ना, अपना नाम नहीं किसी को देता, अपना नाम किसी को कपड़े दे देगा, सारा कुछ दे देगा, जान भी दे देगा, नाम भी देगा। आज के बाद तुम भी निसार हो, हाँ वो निसार हो जाएगा ना, वो निसार नहीं हो सकता। तुम्हें जो है तुम्हारी है अल्लाह पाक ने महबूब ने कितना प्यार है जिन्हें अपने नाम ही दे छड़े। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। समझ आ रही कि नहीं आ रही? असि सानू सफात का मजहर बना देता ना, हल्की हल्की झलक को, थोड़ी जी नहीं, हल्की हल्की झलक, किसी ने रहम करता तो रहीमी की झलक आ गई, किसी ने बालदा रबूबियत दी आ गई, किसी ने माफ कर दिता तो गफूर गफार दी झलक आ गई ना हल्की जी। लेकिन कभी मुकद नहीं कभी आ जाती, कभी मुकद नहीं कभी आ जाए। सोने ने जो दिता है ना तो खुल खुला के दिता, झलक नहीं दी ना, सीधे ही नहीं दिता। खैर मौजू नहीं, गल दूसरे पास निकल जाएगी। मतलब ये है कि अल्लाह ताला को जो शिरक करता है वो भी इस रात की बरकतों से क्या होगा जी? महरूम हो जाएगा। बात आपको समझ में आ रही? अगे जनाब आ जाओ तुसी ते जादूगर, काहन ते नजूमी, ये भी इस रात बरकतों महरूम रह जाएंगे। जादूगर, काहन, नजूमी ये ना करीब करीब ही ने सारा तीनों बंदे। समझ आ रही? जादूगर, काहन ते नजूमी, ये जेडे ने जादू करते हैं, सारा कुछ करते हैं, या जो भी वो की होंगे इस रात की बरकत तो की होंगे मैनू। किन्ने हो गए? गिन भी रहा कोई नहीं? 6 हो गए, 5 हुए ने, 6 हो गए भाई। इधर गिनती ठीक है, 5 घोड़ा कह रहा है, वो बाद को एक पुछ लवे आ गए। मेरे हिसाब नाल भी 6 हो गए ने जी। 7वां जनाब चुगलखोर है जी।
चुगलखोर किन्हों कहते हैं कि जो ना किसी के ऐब को ना खुल खुला के अगले के सामने जाके बयान करे, ऐब को वाजे करे, खुल खुला आगे जाके बयान दूसरों के सामने करे, उसको क्या कहते हैं? चुगलखोर। ठीक है ना? उसको क्या कहते हैं? बोल बोलो उनकी कहते हैं चुगलखोर। ए भी बरकत तो महरूम रहेगा, ए भी क्या होगा। अब ये देखें कि इस मौजू पे पूरी बात फिर कभी इंशाल्लाह करेंगे। एक नुकता मैं आपकी इस बातों की नजर कर देता हूँ। बुखारी शरीफ में हदीस है कि अल्लाह पाक के महबूब ने फरमाया कि अल्लाह ताला मेरे हर उम्मती को फरमाया कि बख्श दिया जाएगा। इमाम नबी क्या फरमाते हैं? मेरे हर उम्मती को आखिरकार बख्श दिया जाएगा, गुनहगारों को अल्लाह ताला बख्श देगा, तो सवाए उसके इल्लल मुजाहिरीन कि जो अपने ऐब अपने गुनाह लोगों के सामने जाके खुल खुला के बयान करता है, तशहीर करता है। क्या मतलब? कई बंदे ने ना गुनाह करते हैं, लुक लुका के करते हैं, ओके, फिर जाके दोस्तों के विचों बयान कर देने है ना जी। हरी कैटेगरी वो बड़ा वडिया के मैं फलाने ने फ्रॉड किया है, फलाने ने मैं चक्कर दिता है, फलाने ने मैं यह किया है, फलाने ने मैं वो किया है। समझ आ रही है? वो उसकी तशहीर कर रहा है। इमाम नबी ने फरमाया अल्लाह हर उम्मती हर गुनहगार को बख्श देगा सिवाय ओदे जो आप जाके तशहीर करता है। फिर तो बना रहा ना गवाह मामला उदो मुकदा जो आपस का मामला हो, आपस का मामला तो जो रब के बंदे दरम्यान रहेगा फिर तो काम इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत जी है। हाँ वो तो आवे ही आवे, ओके लावे ही लावे। जो तुम गवाह बना छड़ते हो ना, तो सरकार ने फरमाया लफज ने इल्लल मुजाहिरीन, जो उसका इजहार करता है, उनको आगे बयान करता है, ठीक है ना, उसकी बख्शिश नहीं होगी। उन्हें तो सबक सुन लीजिए ना, एक बख्शिश नहीं होगी जो अपने ऐब खुल खुला के बयान करता है या उन्होंने तशहीर करता है, वो बख्शिश नहीं होगी। तो जो अपने ऐब की तशहीर करे ਉਹਦੀ ਤੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ बख्शिश ना हो, दूजे भरा की तशहीर करे। इतनी बात तो आपको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बात समझ आ रही है आपको? तो इसलिए करके ये जो चुगलखोर है वो भी बरकत से और रहमत से क्या होगा। ए बंदे मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮहरूम ਰਹਿਣਗੇ ਤੇ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਕੀ, ਦੱਸਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਦ ਵਿੱਚ ਚੀਜ਼ ਖੁਦਾ ਨੇ ਖਾਸਤਾ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ वो अपने आप को शबे बरात दे विच एंटर होने तो पहले ना ओदा तस्फिया करे, ओदी तौबा करे। ओदी की करे? तौबा। बगैर तौबा के इस रहमत की रात में दाखिल होना बेसूद है, क्योंकि हदीस पाक से साबित है इन्हां दी बख्शिश होनी नहीं ता वक्त के तौबा ना करन। ते तौबा हर कोई करे, जे ऐवे च चीज पाई जाती है तां भी तौबा करते ही रहना चाहिए। भाई मेरी गल सुनो, तुसीं इहनूं गुनाह करके तौबा करनी होंदी। कोई बंदा गलत गल करता है तो मैं अक्सर बंदे देखा तौबा तौबा कीता देगा नहीं, तौबा तौबा पहले वो करते उंज मजाक दे रूटीन च रहा ना, घर सही रहा नहीं नहीं उन्होंने कोई गल की है तौबा तौबा, इन्होंने कुछ किया नहीं, उन्होंने गल की है, ये आंदा तौबा तौबा, तो गुनाह नहीं दूर नहीं है, ये आंदा तौबा तौबा। ये तौबा तौबा कहना की कह रहा है कि गुनाह कर ना कर, तौबा कर। क्यों? इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह तौबा करने वाले को लब करता है। इतने बंदा बंदा किसी ने प्यार करे तो पैरों से जमीन पैरों से नहीं लगती, पैर ही जमीन से नहीं लगते। जिन्होंने रब आखे गल को समझ आ रही है? तौबा तौबा करते रहना चाहिए, नेकोकार भी तौबा करते रहना चाहिए। वो काफी तौबा कर जी, वो तौबा करने का अल्लाह जिन्हें तेरी शान सी ना उन्होंने तेन सजदा कर नहीं सकिया, मैं तौबा चाहना। जिन्हें तेरा हक बंदगी था मैं अदा नहीं कर सका, यादा मेरी तौबा। जिस तरह जिस शान से तेरी बारगाह समदियत में हाजिरी होनी चाहिए थी ना, उस तरह नहीं। जिस तरह तेरी बारगाह में खड़ा होना चाहिए था उस तरह नहीं, या अल्लाह मेरी तौबा। तो जो है बॉडी कोई नहीं समझ आ रही है ना, तो उन्होंने भी तौबा करनी चाहिए। हर बंदे को तौबा जी है ना वो करनी चाहिए। बनी इसराइल में ना एक शख्स था तो बड़ा गुनहगार हर किस्म का गुनाह कर लिया, तो ਜਿਹੜਾ कौम सी ना उन्हें फैसला किया इन्हों इलाका बदल कर दो, बहुत गुनहगार है, ढेर पाते ने, छड़े ही कोई नहीं काम। उन्होंने उसको इलाके से निकाल दिया। अब वो जंगल भी आवार में गया, तनहा है। आप देखेंगे वो तनहा बंदे की क्या लाइफ होती है आइसोलेशन में, ठीक है। सोशल बाइकाट हो गया, मुआशरती मुकाता हो गया, डिस्कनेक्ट हो गया, हर भाई बहन रिश्तेदार आइजो करवा दोस्त अहबाब डिस्कनेक्ट हो गए। अब वो क्या उसका हाल होगा
दिन गुजरते गए, इवन कि उसको जब प्यास लगी तो अब कोई पानी पिलाने वाला तो दरकिनार, पानी नहीं जो आप भी पी लगे, लागर हो गया, सांसों की माला टूटने लगी। तो जो है आपकी एड़ियां रगड़ रहा है बेअबान में, एड़ियां रगड़ रहा है, एड़ियां रगड़ते रगड़ते रब दी बारगाह दे विच इस्तगासा कीता कि मौला सब ने छड़ दिता, तू ते ना छड़। सब ने छोड़ दिया, तू तो ना छोड़, दोस्त भाई ऐसा कुर्बान सब ने छोड़ दिया, तू ना छोड़। और गल किवें कीती, हाय हाय, अर्ज कीती कि मौला अगर मुझे माफ करने से तेरी सल्तनत और बादशाहत में कमी आती है तो मैनू माफ ना कर। यार जुमले की नजाकत समझो, अगर तेरी बादशाहत या सल्तनत में मुझे माफ करने से घाटा होता है, कमी आती है, तो माफ ना कर। ते जे मैनू माफ करन नाल तेरी बादशाहत ते सल्तनत दे विच कमी नहीं ना आउगी, तवज्जो है तुहाडी? ते मौला फिर मैं अर्ज करना वा कि सब ने छड़ दिता, तू ना छड़, सब ने मायूस कर दिता, तू मायूस ना करी, सब ने दुदकार दिया, तू ना दुदकारना। हुण सारे ने तो कढ़ दिया, तेरा दर छड़ के मैं किधर जावां, रोन लग पिया, हंझू है जो गिड़गिड़ाया ना, ते ए मनाजात करदे करदे रूह कफ्से अंसरी तो परवाज कर गई, मौत वाक़ हो गई। इंज की हुई, मौत वाक़ हो गई। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि फलां जगह पे मेरा दोस्त मर गया है, जाके तुम उसकी तदफीन का इह्तमाम करो और अपनी कौम में ये ऐलान कर दो कि जो जो इसकी तदफीन में शामिल होगा अल्लाह ताला उसकी भी बख्शिश फरमा देगा। उसकी भी बख्शिश ऐलान किया मूसा अलैहिस्सलाम ने। तो जो पहुंचे जो कौम वाले पहुंचे ना उथे, तो उन्हें वेख्या उन्हें बंदा जिन्हों आप कढ़िया ही, जिन्हों असी वो वापस बुला गए, उधर मूसा अलैहिस्सलाम भी पहुंच गए। उन्हें कहा जी ये गुनहगार सी, हर बदकारी के विच ये क्यों तुसीं आंदे होगे अल्लाह के दोस्त की तदफीन है, अल्लाह के वली की तदफीन है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की थी, मौला एक ही राज है, जरा खोल ते सही, एक दुश्मन तेरा दोस्त किवें बन गया, एक गुनहगार तेरा हुबदार किवें बन गया। अल्लाह पाक ने वही फरमाई मूसा अलैहिस्सलाम पे, आ मूसा एक गल ते दस कि जेड़ा आजजी दे नाल टुटे दिल नाल मेरे कोल आवे, मेरे कोल आवे टुटे दिल नाल आजजी दे नाल आवे, गिड़गिड़ाए, दस ओदा हाथ फड़ना चाहिए कि नहीं फड़ना चाहिए? ओदा हाथ, मैं गफूर हां, मैं गफार हां, अरहमुर राहिमीन हां। जब गिड़गिड़ा के मेरे पास कोई आता है तो मेरा उससे ये वादा है कि मैं उसे मायूस नहीं करता। मूसा सुन, इसने जिस अंदाज से मुझसे माफी और बख्शिश तलब की है ना, जिस अंदाज से माफी और बख्शिश तलब की है, इसने तो सिर्फ अपने लिए तौबा की है। मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, अगर पूरी कौम की ये बख्शिश तलब करता तो मैं पूरी कौम को भी बख्श देता। जिस अंदाज से इसने मुझसे बख्शिश तलब की, गिड़गिड़ाया, मुझे इस पर इतना प्यार आया कि इन्हें तो अपनी तौबा बस मंगी है, पूरी कौम की नहीं मंगदा, मैं उस तौबा के सदके पूरी कौम की बख्शिश फरमा देना। ये है तौबा। समझ आ रही है आपको? नहीं आ रही? तौबा रब नूं एडी पसंद है कि करे कोई ते भरे कोई, समझ लो ना, करे कोई ते भरे कोई। तौबा उन्हें की थी ना, वही भरे। तौबा एडा महबूब मशगला है कि तौबा जरा करदा रब नूं एडी पसंद आती है कि रब आंदा जेड़े आले दुआले वाले ना मैं उन्हां नूं बख्शना। ये तौबा की रात, बात आपको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब वो देखे ना कि मिशकात शरीफ की हदीस है, दो किस्म के कतरे अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। दो किस्म के कतरे अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। एक आंसू के कतरे जो नदामत में निकलते हैं अल्लाह के हुजूर, और दूसरे खून के वो कतरे जो शहीद के बवक्ते शहादत जिस्म से निकलते हैं। दो कतरे अल्लाह ताला दी बारगाह बड़े महबूब और शारहीन ने इस पर शरह की है।
انہوں نے کہا کہ یہ ندامت کا جو گنہگار کا آنسو نکلتا ہے نا اللہ کے حضور، یہ شہید کے خون کے قطرے کا وزن رکھتا ہے۔ نہیں سو بتیاں بجاؤ سبحان اللہ۔ اور ندامت کا جو آنسو نکلتا ہے وہ شہید کے خون کے قطرے کا وزن رکھتا ہے۔ جبھی تو فرمایا دو قطرے میرے محبوب نے، ایک آنسو کا قطرہ ایک خون کا قطرہ۔ یہ تو خون نہیں کڑا سکتا، اکھاں آنسو تو کڑ سکنا ہے۔ توجہ ہے نہیں ہے، جیسے سمجھ نہیں ہے ادھر مغلی کار سمجھانا۔ حضرت علامہ سید محمود آلوسی بغدادی رحمہ اللہ تعالی مفسر قرآن، آپ اپنی تفسیر روح المعانی شریف میں لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑاتا ہے تو روندا ہے نا، آنسو بہاندا ہے۔ اب جب بندہ بے بسی میں روتا ہے نا، کبھی آپ غور کیجئے گا، ویسے غور ہوتا ہے اس ٹائم شاید ہو جائے تھوڑا جنا، چلو کسی نے غور کر لینا، اپنا نہیں ہوتا۔ بے بسی میں روتا ہے نا تو اس کی حلق سے نا ایک خاص قسم کی آواز پیدا ہو جاتی ہے، سینے سے بھی آواز آتی ہے۔ اگر بے بسی میں وہ بے اختیار آنسو بہا رہا ہے، ندامت کے آنسو، بات سمجھ آ رہی؟ اللہ کے حضور ایک نا خاص آواز آتی ہے حلق چوں یا سینے چوں، ٹھیک ہے؟ تو فرماتے ہیں حدیث پاک ہے، ایک بندہ پاس بیٹھے رب کی تسبیح کر رہا ہے، سبحان اللہ پڑھ رہا ہے۔ فرماتے ہیں کہ جو ندامت میں آنسو بہانے والے کے حلق یا سینے سے جو وہ گڑ گڑاتا ہے، آواز آتی ہے، وہ آواز اللہ تعالیٰ کو پڑھنے والے کی تسبیح سے زیادہ پسند ہے۔ پڑھنے والے کی تسبیح، پڑھنے والے کی تسبیح سے گڑ گڑا کے تو دیکھو، رو کے تو دیکھو، آنسو بہا کے تو دیکھو۔ کچھ بات آپ کو سمجھ آ رہی؟ یہ شب توبہ بھی ہے، اس میں توبہ کرے، پچھلے گناہوں سے معافی، اگلے دی کی تیاری۔ انہیں دیکھے چلو سنو ٹائم بڑا ہے تے اور بڑیاں گلاں ہو سکدیاں نے، انہیں گل سنو ذرا کہ بھئی تسی ایسے رات نو کرنا کہ اہتمام اثر تو بعد جناب غسل شسل کرو، کپڑے شپڑے بدلو، توجہ ہے، تیاری کرو، رحمت نہیں جدو کسی کو لینا ہوگا تیاری کرنی چاہیے۔ صرف دین والے نہیں تیار رہنا چاہیے، وہ ہر وقت تیار ہی ہوتا ہے۔ دین والا جی تیاری کر کے دے تو کوئی دتا ہی نہیں جاتا، دین والا ہر ویلے دین نو تیار ہے، لین والے نو ماحول بنا پیندا، لینا کنے؟ جو ہے تو اڈی نہیں ہے، نہ تو ہو گئے اللہ نو صفائی بھی پسند ہے، ہاں نہ تو ہو گئے موسم صاحب بھی چنگی طرح نہ کے چوچا لا کے نہ کے کپڑے بدل کے اثر تو بات توجہ ہے تو کوئی نہیں۔ اور سنیں جو صرف صالحین کا وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، سنیں۔ اب آج کل مغرب کتنے بجے ہوتی ہے؟ 5:36-37 37 میں تقریباً 5:20 کا تو تسبیح پڑھ لینی ہے 100 باری آقا کریم دی بارگاہ درود پاک پڑھنا 100 باری، کتنی باری؟ تے 40 باری لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ توجہ ہے تو کوئی نہیں ہے؟ 100 باری درود پاک تے 40 باری لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جڑا نا یہ اللہ دے عرش دے خزانے جو ایک خزانہ ہے۔ تے جیڑی بیماریاں دا علاج ہے نا، 99 بیماریاں دا علاج ہے ادھے چ، تو سب تو نکی بیماری پتہ کی پریشانی، تے ساڈی سب تو وڈی بیماری پریشانی ہے لا حول ولا قوت، جیڑی دی سب تو نکی کی ہے پریشانی۔ اور توجہ ہے تہاڈی کوئی نہیں؟ 100 باری ہے تے 40 باری بولو لا حول ولا قوت الا باللہ۔ فرمایا جیڑا ہے عمل کرے گا او دے اللہ پاک 80 سال دے گناہ معاف فرما دے گا۔ ایک جوان نے کہا جی میری عمر تے 30 سال ہے، 80 سال دے گناہ معاف تے 30 سال ہے، گل کو سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ تو فرمایا جو تو پڑھے گا تے 30 سال دے تیرے گناہ معاف ہو جان گے تے 50 سالاں دے تیرے ماں پیو دے گناہ معاف ہو جان گے۔ تے جے ماں پیو بھی بخشے ہوئے مغفور ہوئے تے تیرے دادے پردادے دے گناہ معاف ہو جان گے۔ تے جے اپنا دادکا سیدھا کرنا ہے تے 40 باری لا حول ولا قوت الا باللہ، 100 باری آقا کریم دی بارگاہ جو درود پاک دا نذرانہ۔ سمجھ آ رہی ہے کوئی نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے نا؟ تے جے تے کسی نوں جادو جودو ہوئے پکا ہو جے ہر بندہ اج کہہ میں دیکھے مجھے کچھ بات نہیں ہوا، توجہ ہے، جادو ایڈا بھی عام نہیں، ہر پاسے ہی ہو جائے، ہاں بھی ذہن چلانا تسی بہت ہی عام کرتا جادو، ٹھیک ہے؟ جنوں پکا ہوئے نا
وہ کی کرے؟ وہ 7 بیری دے پتے لے کے پانی چ ابال کے وہ نہا لے. حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب تفسیر نعیمی نے بھی لکھا ہے, فرمایا کہ جڑا نہا لے اس رات کی برکت دے نال پورا سال ہی جادو تو محفوظ رہے گا. توجہ ہے تھوڑی کوئی نہیں ہے؟ سبحان اللہ. سمجھ آ رہی ہے؟ سبحان اللہ. آ رہی سمجھ؟ پھر تسی جناب بکرو تو بعد یا عشاء تو بعد جویں تہاڈی اویلیبلٹی ہوئے تے تسی 2 نفل جڑے نے پہلے پڑھنے نے خاتمہ بال ایمان دے, اللہ تعالیٰ خاتمہ بال ایمان فرمائے اے دے, ٹھیک ہے. پھر 2 پڑھنے نے آپ نے توبہ تے استقامت دے. توبہ بندہ کر لیندا ہے, اصل گل ہوندی استقامت, ڈٹنا. کی ہوندا ہے؟ ڈٹنا. بھئی اللہ اللہ کرنے ہیں نا, تیرا فرمانا ان الذین قالوا ربنا اللہ, جدو کہو ساڈا رب پروردگار ہے, پھر استقاموا, پھر اگر ڈٹ جانا, پیروں میں مٹی نہیں چھلنی, تو تنزل علیہم الملائکہ, جڑا ڈٹ گیا میں رحمت دے فرشتے انہاں دے نازل کرنا شروع کر. اصل گل قائم ہونا تے ڈٹنا ہے, کام فوری طور پہ ہر بندہ کر ہی لینا. تو جو ہے توبہ تے کر لئی جانا تے استقامت بھی تا فرما, 2 نفل توبہ دے استقامت دے. تو جو ہے تے 2 نفل تسی پڑھنے نے جناب فراخی رزق دے, یا اللہ رزق برکت عطا فرما, کیونکہ اس رات نو احکامات ملتے ہیں, نویں آرڈر ملتے ہیں میکائیل نو, ہیں گل سمجھ آ گئی. تو رزق دی فراخی دے, ٹھیک. تے 2 نفل تسی کرنے نے صحت و عافیت والی زندگی دے. کتنے ہو گئے؟ یاد رہے گا کوئی نہیں, 8 ہو گئے. گل سمجھ آ گئی. 8 نفل تسی اپنے مرو بعد ملے شادمہ ملے. دوجا جڑا ہے اور تسی راتی, کیونکہ یہ شب بیداری ہے, اللہ اللہ کرنی ہے, نفل چ درود پاک دے ڈب دی وظائف ہے نا, مطلب کوئی کہے جناب وہ تو اسی پہلے شروع کرتا نا. توجہ ہے, جنہ پڑھو اتنا ہی گھٹ ہے. گل سمجھ آ رہی؟ رب نماز قبول نہیں کرتا ہے بغیر, دعا قبول نہیں کرتا ہے بغیر, تو عبادت کرے گا یا دعا کرے گا تو تم ہے بغیر قبول کوئی نہیں. لہذا ہے تو کھچ کے رکھنا ذرا کام. سمجھ آ رہی؟ تو ان کو کوئی نہیں آ رہی. اور سلف صالحین کا معمول یہ رہا کہ اس رات میں وہ سورہ دخان پڑھتے تھے. سورہ دخان جڑی 5 پارے چ, چھوٹی جی لمبی چوڑی نہیں, سورہ دخان کیڑی 5 پارے وچ ہے جی, اے پڑھنی ہے. سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ ایک باری تے 3 باری سورہ یاسین, 3 باری بولو بولو کی سورہ یاسین شریف کنی باری؟ کنی باری؟ ویسے تو فضیلت ہے نا, ایک باری پڑھو تو 10 قرآن. حضور نے فرمایا ترمذی دی حدیث ہے, سرکار نے فرمایا کہ ہر چیز کا دل ہوتا ہے, قرآن کا دل یاسین ہے. جہاں ایک باری پڑھتا اللہ تعالیٰ کو 10 قرآن پاک کا ثواب عطا فرماتا. وہ گل کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ پڑھن کا فائدہ کی ہوتا ہے؟ شارحین نے لکھیا یہ پڑھن کا کی فائدہ ہوتا ہے؟ یہ پڑھن کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک اللہ پاک روزی چ برکت عطا فرماندا ہے, دوجا خاتمہ بال ایمان ہوتا ہے. بندے دی ہڈی روٹی چلتی رہے, مرن والے ایمان آ جائے, اور چاہیے کچھ نہیں, یقین بنو. وہ گل کو سمجھ آ رہی کوئی نہیں آ رہی؟ کھانا پینا چلتا رہے تے زندگی سیٹ, خاتمہ بال ایمان ہو جائے تے موت سیٹ, تے جی زندگی موت ہی سیٹ ہوئے وہ ہی سیٹ اپ ہوتا ہے, دوجا تے اپ سیٹ ہوتا ہے. اے عمل سمجھ آ رہی تو ان کی کوئی نہیں آ رہی؟ اے گھٹ تو گھٹ تم دس رہے ہیں جہاں کرنا ہے. دوجا گھر چ اہتمام کرنا جی, ختم شریف کا اہتمام کرنا ہے. اتیان الارواح میں, کیونکہ اے نا روحاں جڑیاں نے نا ماں پیو دیاں اولاد دے گھراں چاندیاں نے, یہ لوگ نے گلاں پڑھیاں. اتیان الارواح میں 14ویں صدی کے مجدد سید اعلیٰ حضرت نے اس کو نقل کیا ہے. کہتے ہیں جی والدین دی روح آؤندی ہے گھراں چ اولاد دے, تو وہ انتظار کرتی ہے کہ کوئی دعا کے ذریعے ہماری مدد کرے. شام کو, شب برات کی شام کو, مغرب تو بعد ختم کا بھی اہتمام کرنا ہے. کئی آدھے نہیں ختم دے کے ونڈنا منڈنا ہے, وہ پہلے ونڈ رہا 2 باری ختم کرنا کہڑا کوئی کام خراب ہے. ایک باری ونڈن والا کر لو, ایک باری آپ کھان والا بخری کر لو, تو وہ کرنا تاکہ انہاں دی روحاں بھی سکون چ ہون. وہ گل سمجھ آندی بھی وہ نہیں آندی بھی؟ پھر یہ تو اگلے دن روزے کی فضیلت جی وہ بھی بہت زیادہ فضیلت ہے. وہ جڑا روزہ رکھتا ہے جسے پاک دے کے وہ بڑی فضیلت ہے, کہ جب روزہ دار شب برات کا روزہ رکھنا والا جب روزہ افطار کرتا ہے, اس کے پاس فرشتے آ کر بیٹھ کر اس کو مبارک بادیں دیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں تجھے مبارک ہو, اللہ تعالیٰ نے تیرے پچھلے گناہ معاف کر دیے. ہاں 0 میٹر ہوتی رات ہے, اس واسطے اپنے آپ سے میٹر روائنڈ کرنے کی لوڑ نہیں, نیچرل 0 میٹر بننا ہے. تو توبہ کرو صدقے دل کے نال, پکی سچی تے سچی توبہ. حضرت واسف علی واسف فرماندے نے بھئی توبہ دی قبولیت کی نشانی ہے کہ اس گناہ دا خیال بھی تمہارا بندے دے دل چ نہ ہوئے. تے قبر ہو جڑی توبہ ہو جڑی قبر دیاں
کندا تک ہوئے اللہ پاک سانو اس رات دی کما حقو فضیلتاں برکتاں سعادتاں سمیٹن دی توفیق عطا فرمائے، علم النافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔